بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید۔ السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ہر وقت مل سکے۔ تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ حضرت مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، رشتے خون کے نہیں احساس کے ہوتے ہیں، اگر احساس ہو تو اجنبی بھی اپنے ہو جاتے ہیں، اگر احساس نہ ہو تو اپنے بھی اجنبی ہو جاتے ہیں، کوئی شک نہیں اس میں۔ زبان کا لگایا ہوا زخم نیزے سے لگائے ہوئے زخم سے گہرا ہوتا ہے، بے شک۔ فرمانے مولا علی علیہ السلام، حسد کے لیے یہی کافی ہے، یہی سزا کافی ہے کہ جب تم خوش ہوتے ہو تو وہ غمگین ہو جاتا ہے۔ مخلص دوست کے اندر اتنا پیار چھپا ہوتا ہے جیسے بیج کے اندر درخت، بے شک۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، بلندی کو اللہ پاک نے عجازی اور انکساری میں رکھ دیا ہے اور لوگ اسے تکبر میں تلاش کرتے ہیں۔ دعائے مولا علی علیہ السلام، اے اللہ، جب میں نے تجھ سے نہ مانگا تب بھی تو نے مجھے عطا کیا، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ میں تجھ سے مانگوں اور تو عطا نہ کرے، بے شک۔ سبحان اللہ۔ معافی مانگنا یہ ظاہر نہیں کرتا کہ آپ غلط اور دوسرا صحیح ہے، بلکہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ کے رشتے کی اہمیت آپ کی انا سے بڑھ کر ہے، بے شک۔ حضرت مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، زندگی جینے کے دو ہی راستے ہیں، بھول جاؤ انہیں جن کو معاف نہیں کر سکتے، اور معاف کر دو انہیں جن کو بھول نہیں سکتے، بے شک۔ خاموشی ایک عظیم نعمت ہے، خاص طور پر اس وقت جب اختلافات زیادہ ہوں، آوازیں بلند ہوں، علم کی کمی ہو اور دلیل کی کوئی اوقات نہ ہو، بے شک۔ سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب تک لیے ناظرین اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔